बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, फ़जर की नमाज़ पढ़कर सोना कैसा है? हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो बंदे फ़जर की नमाज़ पढ़कर सोते हैं, अल्लाह ताला उनके घर में ये 3 चीज़ें नाज़िल फरमा देता है। नाज़रीन, इससे पहले हम ये जान लेते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने फ़जर में जागने का हुक्म क्यों दिया। साइंसदानों की ये रिसर्च आपको हिला कर रख देगी। साइंसदानों ने फ़जर की नमाज़ के वक्त पर रिसर्च की है कि सुबह के वक्त जागने से क्या होता है, तो तहकीक में जो मालूम हुआ है सुनकर आप कभी फ़जर की नमाज़ नहीं छोड़ेंगे। और हज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्यों फरमाया था कि इसकी फ़जीलत जान लेते तो नमाज कभी ना छोड़ते। अल्लाह के अहकाम को बिजा लाते और ममनूआत से इजतनाब बरतने का नाम बंदगी है, इबादत है। इस्लाम के नज़दीक इबादत का मफ़हूम निहायत वसी है। इस्लाम का मुतालबा है कि इंसान की पूरी ज़िंदगी इबादत से हो, ज़िंदगी बसर करे, कि उसका हर काम इबादत में शुमार हो। उसका वाहिद तरीका यही है कि वो अल्लाह के बताए हुए तरीके के मुताबिक ज़िंदगी बसर करे, हर बात में हुक्म इलाही को पेश नज़र रखे। इस्लाम में इस बड़ी इबादत के लिए इंसान को जिन ज़राए से तैयार और उसकी तरबियत करता है, उर्फ़ आम में उसे इबादत कहा जाता है। इस्लाम की इमारत इन्हीं सतूनों पर कायम है। अरकान इस्लाम में नमाज सरफ़हरिस्त है और पहले नंबर पर है। इन तमाम इबादत में नमाज को जो अहमियत और फजीलत हासिल है, वो किसी भी साहिब ईमान अहल नज़र से पोशीदा नहीं है। नमाज की अहमियत का अंदाज़ा इस बात से लगाएं कि कुरान करीम के हर पैगाम में सलात या नमाज का लफ्ज़ हरफ जली में मौजूद है। ईमान के बाद सबसे अहम रुकन जिसका मुतालबा अहले इस्लाम से किया गया है, वो नमाज भी है। नमाज मुसलमानों की दीनी पहचान और इम्तियाज़ी निशान है। यही वजह है कि कुरान और हदीस में इसकी अदायगी पर बहुत ज़्यादा ज़ोर और तर्क पर वईद मौजूद है। फरमान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक ज़िंदगी की दीन में वही अहमियत है जो इंसान जिसमें सर की है। मोमिन अल्लाह और काफिर के दरमियान इम्तियाज़ करने वाली चीज़ नमाज है, लिहाजा जिसने इसे छोड़ा उसने कुफ्र किया। ये हदीस मुबारक के अल्फाज हैं। इस वजह से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि इस्लाम में नमाज की अहमियत क्या है, जो जिस कदर अहम और ज़रूरी होती है, इसकी बजावरी पर अजर सवाब भी उसी कदर ज़्यादा मिलता है। चुनांचे नमाज का सवाब भी इसी कदर है कि इंसान इसका तसव्वुर भी नहीं कर सकता। लेकिन 5 वक्ता नमाज़ों में फ़जर की नमाज की अहमियत और फजीलत सबसे नुमाया है और इसकी अदायगी पर अजर सवाब भी दीगर 4 नमाज से ज़्यादा है। इसकी वजह यह है कि फ़जर के वक्त दुनिया नींद के आगोश में महव इज़्तिराब होती है और ख्वाब खरगोश के मज़े ले रही होती है। लोगों पर गफलत और सुस्ती की चादर इतनी तनी होती है। ऐसे में नरम गरम आरामदेह बिस्तर को छोड़कर अल्लाह के अताअत मोहब्बत में बारगाह इलाही में सजदा रेज़ होना बड़ा पुरमशक्क़त और नफ्स को ज़ेर करने जैसा मुश्किल काम है। अल्लाह ताला की सुन्नत यह है कि बंदे को जिस नेकी करने में मुशक्क़त ज़्यादा हो और नसर शैतानी से लड़ाई पड़े, अल्लाह तबारक व तआला उस पर ज़्यादा अजर सवाब अता करता है, चाहे वो नेकी कितनी ही छोटी क्यों ना हो। कुरान हदीस से भी नमाज फ़जर की क़िराअत और तिलावत कुरान की अहमियत उजागर होती है, जिससे फ़क्त फ़जर और नमाज फ़जर की अहमियत का पता चलता है। सूरत बनी इसराइल में फरमाया है, फ़जर का कुरान बेशक फ़जर की नमाज में पढ़ा जाने वाला कुरान, इससे वक्त फ़जर के तमाम अनवार और तजल्लियात और कुरान फ़ियोज़ और बरक़ात मुश्किल होकर अल्लाह के वजूद और उसकी वहदानियत की गवाही देते हैं हुए महसूस होते हैं। हदीस नबवी से भी नमाज की अहमियत और फजीलत और नूरानियत का पता चलता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि फ़जर की 2 रकात सुनते हैं दुनिया और दुनिया की हर चीज़ से अफजल है। कुरान और हदीस पर इस्लामी लिटरेचर में दुनिया से मुराद मशरक़ मगरब शुमाल और जनूब का अर्ज़ नहीं, बल्कि दुनिया से मुराद है ये कनात और उसके तमाम तर नेमतें, ख़जाने, दौलत और सरूवत और हुकूमत और सल्तनत मुराद है। सोचिए, जब फ़जर की 2 रकात सुनतों को ये फजीलत है कि पूरी दुनिया के नेमतें और ख़जाने इसके एक रिवायत हदीस शरीफ में एक रिवायत है कि जिसने 2 ठंडे वक्त की नमाज फ़जर और असर अदा कर ली, वो जन्नत में दाखिल होगा। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़जर और असर अदा कर लेने वाले को जन्नत की बिशारत सुनाई। एक और रिवायत में है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स इशा की नमाज बाजमात अदा करे, सामने मान और फीके पड़ जाते हैं, तो फ़जर भी नमाज का क्या आलम होगा। सही मुस्लिम की रिवायत में है, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स फ़जर की नमाज़ पढ़ लेता है वो अल्लाह तबारक व तआला के ज़िम्मे में आ जाता है। यानी जो शख्स नमाज फ़जर का फ़रीज़ा अता कर लेता है वो अल्लाह ताला की हिफाजत में आ जाता है और उसे कोई भी नुकसान नहीं पहुँचा सकता। बुखारी और मुस्लिम शरीफ की एक और रिवायत में है कि जिसने 2 ठंडे वक्त की नमाज़ें फ़जर और असर अदा कर ली, वो जन्नत में दाखिल होगा। यानी आप सल्लम ने फ़जर और असर अदा कर लेने वाले को जन्नत की बिशारत सुनाई। एक और रिवायत में है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स इशा की नमाज़ बाजमात अदा करेगा उसे आधी रात के क़ियाम का सवाब मिलेगा, और जो इशा और फ़जर की नमाज़ बाजमात अदा करेगा उसके लिए पूरी रात के क़ियाम का सवाब होगा। नमाज फ़जर की अदायगी में हमारी सुस्ती और गफलत और काहली और कोताही इंतहा को पहुँची हुई है। कोई भी मौसम हो, बकिया 4 नमाज़ों के मुकाबले फ़जर में नमाजी बहुत कम तादाद में होते हैं।
یہی حال گھروں میں خواتین کی نماز فجر کا ہے۔ فجر میں وہ اہتمام نہیں ہوتا جو بقیہ 4 نمازوں کی ادائیگی میں ہوتا ہے۔ موسم گرما میں راتیں چھوٹی ہونے کا بہانہ اور موسم سرما میں صبح سردی کا عذر نماز میں کوتاہی اور غفلت کے سلسلے میں اللہ کے ہاں ناقابل قبول ہوگا۔ ہم میں سے اکثر لوگوں کو ایک شکوہ ہمیشہ رہتا ہے کہ روزی میں برکت نہیں، گھر میں برکت نہیں، کتنی کمال ہے پتہ نہیں چلتا کہاں گیا۔ ہر وقت کوئی نہ کوئی پریشانی رہتی ہے، کبھی بیماری تو کبھی کوئی اور تنگی۔ اگر ہم اس تمام بے برکتی، تنگ دستی، بے روزگاری اور پریشانی کو نماز فجر کے عدم ادائیگی کے پس منظر میں دیکھیں تو معلوم ہوگا یہ سب بے برکتی اسی سبب سے ہے کہ ہم نماز فجر کی ادائیگی میں ہر درجہ کو کوتاہی، غفلت، لاپرواہی اور سستی کا شکار ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی متعدد حدیث میں موجود ہیں جن میں رزق کی تقسیم اور فرمانی اور برکت کو نماز فجر کی ادائیگی سے مشروط کیا گیا ہے۔ فرمان نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کا مفہوم ہے کہ رزق تقسیم کرنے والا فرشتہ اور صبح فجر کے وقت بندوں کا رزق لے کر زمین پر اترتا ہے، لہذا جو دروازہ فجر کے وقت کھلا ہوتا ہے فرشتہ اس کا رزق دروازے پر رکھ کر چلا جاتا ہے، اور جو دروازہ فجر کے وقت نیند بند ہوتا ہے فرشتہ اس کا رزق واپس لے کر چلا جاتا ہے۔ اس فرمان نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں فجر کے وقت دروازہ کھلا ہونے کا مطلب یہ ہے کہ جس گھر کے افراد صبح فجر کے وقت بیدار ہو کر نماز فجر ادا کرتے ہیں انہیں ان کا رزق عطا کر دیا جاتا ہے۔ دروازہ بند ہو جانے سے مراد یہ ہے کہ جس گھر رہنے والے صبح فجر کے وقت سوتے رہتے ہیں اور نماز فجر کی ادائیگی میں غفلت اور کوتاہی کے مرتکب ہوتے ہیں انہیں ان کے رزق سے محروم رکھا جاتا ہے۔ ہم میں سے اکثر نماز فجر خصوصاً اور دیگر نمازوں کو عموماً چھوڑ کر اپنے گھروں میں خیر و برکت کے لیے قرآن خوانی، لوگ قرآن کی طویل عویدہ کرنے جیسے نیک کاموں کی طرف متوجہ ہوتے ہیں۔ اس سے تو انکار نہیں ہے کہ بلا شبہ ان تمام کاموں میں برکت کا عنصر موجود ہے، لیکن قرآن خوانی اور لوگ قرآن کے نقش گھر میں عویدہ کرنے سے خیر و برکت کا ہونا نماز کی ادائیگی سے مشروط ہے۔ ہر خیر و برکت کے سوتے نماز ہی سے پھوٹتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نعمتوں و برکتیں اور رزق کے دریا نماز کی ادائیگی سے ہی بہتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی یہ عمل اہم ہے کہ فجر کے علاوہ بقیہ 4 نمازوں میں بھی خیر و برکت نماز فجر کی ادائیگی سے ہی مشروط ہے۔ اس لیے خیر و برکت کا آغاز نماز فجر کی ادائیگی سے ہی ہوتا ہے۔ یاد رکھیں نماز فجر کی کوتاہی اور غفلت اور نماز نہ پڑھنا گھر کی نحوست کی علامت کا آغاز ہے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے مسلمان کو خبیث منافق قرار دیا، جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایسے شخص کو میرا منافق قرار دیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایسے شخص کو میرا دل چاہتا ہے کہ آگ لگا کر جلا دوں۔ ناظرین، کبھی آپ کے ذہن میں یہ سوال آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں فجر کے وقت جاگنے کا حکم کیوں دیا؟ کیا فجر کا وقت صرف نماز پڑھنے کا وقت ہوتا ہے یا اس وقت کے پیچھے کوئی راز پوشیدہ ہے؟ وہ راز کیا ہے؟ ناظرین، سب سے پہلے وہ راز پوشیدہ راز ہم آپ کو بتاتے ہیں۔ ناظرین، یقیناً آپ کے لیے بھی نمازوں میں سب سے زیادہ مشکل نماز فجر کی نماز ہوگی، جس میں نیند کا غلبہ اتنا ہوتا ہے کہ ایک انسان مشکل سے اٹھ پاتا ہے، لیکن دن کے اس خاص حصے میں جو رات پوشیدہ ہے اسے جب آپ جان لیں گے تو یقین کریں آپ فجر کی نماز کبھی نہیں چھوڑنا چاہیں گے۔ دنیا میں کئی ایسے لوگ موجود ہیں جنہیں سلیپ ڈس آرڈر یا بے خوابی کی شکایت ہوتی ہے، جس کو نیند نہیں آتی، جس میں وہ ساری رات سو نہیں پاتے، یعنی انہیں نیند نہیں آنے کی بیماری ہوتی ہے۔ وہ پورے دن کام کاج کر کے جب رات کو بھی نہیں سوتے تب کئی طرح کے ذہنی اور جسمانی بیماریاں جنم لیتی ہیں، اور اس سلیپ ڈس آرڈر کا شکار آج ہر دوسرا تیسرا انسان ہو رہا ہے، جس کی بڑی وجہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکامات کو پیچھے چھوڑ کر دنیا رات جاگنے کے بعد فجر کے قریب کچھ دیر سے نیند آ جاتی ہے، لیکن وہ نیند جسم کو پرسکون نہیں کرتی، جس کی وجہ سے اکثر لوگ جاگتے اور ہر قسم کے دوائیوں کے استعمال کے باوجود جب سو نہیں پاتے تو اللہ سے یہ سوال ضرور کرتے ہوں گے کہ اللہ مجھے نیند کیوں نہیں آتی، آخر کیا وجہ ہے؟ بہت کم لوگ ہوتے ہیں جو اس کیفیت میں اپنے اندر سن پاتے ہیں، جس میں ان سے کہا جاتا ہے کہ بستر سے نکلو، نماز پڑھو، اللہ کا ذکر کرو، اور یقین کریں جو اس آواز کو سن پاتے ہیں اور اس پر عمل کرتے ہیں انہیں تا حیات کبھی بھی سلیپ ڈس آرڈر کی شکایت نہیں ہوگی۔ حدیث پاک میں آتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رات اور دن میں فرشتوں کی ڈیوٹی بدلتی رہتی ہے، اور فجر اور عصر کی نماز میں ڈیوٹی پر آنے والے فرشتے جب اوپر چڑھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ پوچھتا ہے، حالانکہ وہ ان سے بہت زیادہ اپنے بندوں کے متعلق جانتا ہے، کہ میرے بندوں کو تم نے کس حال میں چھوڑا؟ تو جواب دیتے ہیں کہ ہم نے جب ان کو چھوڑا تو وہ فجر کی نماز پڑھ رہے تھے، اور جب ان کے پاس گئے تھے تو تب وہ عصر کی نماز پڑھ رہے تھے۔ فجر اور عصر کی نمازوں کے اوقات میں سونے سے منع کرنے کے پیچھے بھی ایک بڑی وجہ یہ ہے، اور وہ یہ ہے کہ سائنسدانوں کہتے ہیں کہ صبح سورج طلوع ہوتے وقت
اور شام کو غروب ہونے سے پہلے سونا نہیں چاہیے، کیونکہ صبح کے وقت زمین پر آکسیجن بہت زیادہ مقدار میں ہوتی ہے اور اس وقت ماحول تر و تازہ ہوتا ہے، اور یہ آکسیجن آپ کو دن بھر فٹ رکھنے کے لیے انتہائی ضروری ہوتی ہے۔ جو اس وقت سو جاتا ہے وہ تازہ آکسیجن سے محروم رہ جاتا ہے، اور عصر کے وقت زمین پر آکسیجن کی کمی ہو جاتی ہے، تو اکثر کوئی لوگ سو جاتے ہیں تو اس کو آکسیجن کی مقدار کم ہی مل پاتی ہے، جس کی وجہ سے جب وہ جاگتا ہے، بیدار ہوتا ہے، تو اس کے سر میں درد اور طبیعت بوجھل ہو جاتی ہے۔ اور یہی بڑی وجہ ہے کہ دین اسلام میں ان دونوں اوقات میں سونے سے منع فرمایا گیا ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، طلوع شمس سے پہلے اور غروب آفتاب سے پہلے نماز ادا کرنے والا جہنم میں ہرگز داخل نہیں ہوگا۔ نماز فجر کے بارے میں ایسے بے شمار فضائل اور بھی ہیں جن کو ہم نہیں جان سکتے، اگر انسان ان کو جان لیں تو کبھی کوئی تائی نہ کرے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ اگر وہ لوگ عشاء اور فجر کی فضیلت کے بارے میں جان لیں تو ضرور بالضرور ان نمازوں میں حاضر ہونا چاہیں گے۔ ان کو چاہیے خود کو گھسیٹتے ہوئے یا آنا پڑے۔ آپ اس سے خود اندازہ کیجیے، اندازہ لگائیے کہ ایک طرف ان دونوں نمازوں کی اتنی فضیلت و اہمیت ہے اور دوسری طرف ان کے ادائیگی میں کتنی سستی اور لاپرواہی بڑھتی جا رہی ہے۔ ناظرین، کیا فجر کے وقت بھی سونا جائز ہے؟ جی ہاں، فجر کے نماز کے بعد سونا جائز ہے، ناپسندہ مکروہ کہا ہے، خاص طور پر اگر یہ روزانہ کا معمول بن جائے اور سستی وہ کالی کا باعث ہو۔ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، حدیث کا مطلب ہے کہ صبح کے وقت سونا رزق میں کمی کا سبب بنتا ہے۔ اس حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ صبح جلدی جاگنا برکت اور کامیابی کا ذریعہ ہے، لیکن اگر نیند کی سخت ضرورت ہو تو سونا جائز ہے۔ اگر کوئی رات بھر جاگ کر عبادت یا کام کر رہا ہو تو فجر کے وقت بھی سونا چاہیے۔ سورج نکلنے کے بعد اشراق کی نماز پڑھ کر آرام کرنا زیادہ برکت والا عمل ہے۔ فجر کے بعد سونا حرام نہیں ہے، لیکن اگر یہ سستی اور کاہلی کا باعث بنے تو بہتر ہے کہ پہلے کچھ وقت عبادت میں گزارا جائے پھر سویا جائے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین، اور ہم سب کو پنجگانہ نماز ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔